ومن هذا الفتى الذي معك ومن هذا الفتى الذي معك who is this boy with you اور तुम्हारे साथ ये लड़का कौन है। ठीक है, मन इस्तेमाल होता है किसी शख्स के बारे में सवाल करने के लिए कि जब आप किसी को जानते नहीं हैं तब आप इस्तेमाल करते हैं मन। और हाजा का मतलब होता है ये, और फता, फता अरबी में बोलते हैं लड़के को, बॉय को। और माक, माक का मतलब होता है तुम्हारे साथ, विद यू। वमन हैज़ल फतल्लज़ी माक who is this boy with you और तुम्हारे साथ ये लड़का कौन है। अब अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय अरबिक लर्निंग चैनल इन अरबिक। दोस्तों इस लेसन में हम बात करेंगे पोजेसिव प्रोनाउंस, जिन्हें अरबिक में हम कहते हैं मुदाफ और मुदाफ इलैह। दोस्तों ये हमारा अरबिक स्पोकन कोर्स का लेसन नंबर 18 है। इस कोर्स में हम जो चीज़ें हैं उन्हें बहुत ही डिटेल के साथ और बहुत ही बुनियाद से हमने इन चीज़ों को समझना शुरू किया है। और ये कोर्स ऐसा है कि आप इस कोर्स को ही अगर कर लें तो आपको अरेबिक ग्रामर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप अपनी नॉर्मल जो हल्की फुल्की बोलचाल होती है वो आप आसानी से इस कोर्स के ज़रिए सीख सकते हैं। तो मेरे साथ इस लेसन को देखिएगा आखिर तक। इसमें हम मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह को देखेंगे। वैसे तो हमने इस लेसन को पीछे भी कवर किया हुआ है, लेकिन इस लेसन में हम इसकी रिवीजन कर रहे हैं और साथ साथ एक आध एक्सरसाइज हमने इसकी ऐड की है लेसन के एंड पे, तो उसको लाजमी देखिएगा। अगर आपने पहले असबाक मिस कर दिए हैं, नहीं सुन सके, तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे तमाम असबाक के। आप उन तमाम असबाक को अच्छी तरह से देख लीजिए। लेसन को हम शुरू करें तो ये हमारे पास बेसिकली एक मुकालमा है जिसे हिवार कहते हैं अरबी में। एक लड़का हामिद है, एक लड़का मोहम्मद है, इन दोनों के दरमियान मुकालमा हो रहा है और इस मुकालमे में ही हमने इसको समझना है। तो हामिद पूछ रहा है मा इस्मुक, व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है। ठीक है, मोहम्मद कहता है इस्मी मोहम्मद, माई नेम इज मोहम्मद, मेरा नाम मोहम्मद है। अब हामिद अगला सवाल कर रहा है वमन हैज़ल फतल्लज़ी माक, वमन हैज़ल फतल्लज़ी माक हु इज दिस बॉय विद यू और तुम्हारे साथ ये लड़का कौन है। ठीक है, मन इस्तेमाल होता है किसी शख्स के बारे में सवाल करने के लिए कि जब आप किसी को जानते नहीं हैं तब आप इस्तेमाल करते हैं मन। और हाजा का मतलब होता है ये, और फता, फता अरबी में बोलते हैं लड़के को, बॉय को। और माक, माक का मतलब होता है तुम्हारे साथ, विद यू। वमन हैज़ल फतल्लज़ी माक हु इज दिस बॉय विद यू और तुम्हारे साथ ये लड़का कौन है। अब मोहम्मद जवाब दे रहा है हुआ जमीली, ही इज माई क्लास फेलो, वो मेरा हम जमात है। हुआ जमीली, ही इज माई क्लास फेलो, वो मेरा हम जमात है। ठीक है, जमील बोलते हैं क्लास फेलो को, हम जमात को। और जमीली जो लाम के बाद या लगी है, ये इंडिकेट किया है कि मेरा ये मेरा की आइडेंटिफिकेशन के लिए यहाँ पर या ऐड किया गया है। हुआ जमीली, ये मेरा क्लास फेलो है, मेरा हम जमात है। फिर हामिद सवाल पूछ रहा है अहुआ अयज़न मिनल हिंद, अहुआ अयज़न मिनल हिंद, इज ही टू फ्रॉम इंडिया, क्या ये भी हिंदुस्तान से है। मोहम्मद कह रहा है हुआ मिनल याबान, ही इज फ्रॉम जापान, ये जापान से है। ठीक है, जापान को अरबी में कहते हैं याबान, याबान। फिर हमारे पास अगला है हामिद ने सवाल किया मा इस्मुहु, व्हाट इज हिज नेम। ठीक है, व्हाट इज हिज नेम, उसका नाम क्या है। इस्मुहु हमजा, इस्मुहु हमजा, हिज नेम इज हमजा, उसका नाम हमजा है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ की वजाहत कर दूं कि पोजेसिव प्रोनाउंस बेसिकली वो होते हैं जिनके ज़रिए हम चीज़ों का ताल्लुक जोड़ते हैं किसी भी शख्स के साथ, जगह के साथ या चीज़ के साथ। मिसाल की बात है, यहाँ पर हमने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया इस्मुहु। अब अगर यहाँ से मैं आखिर में इसके आखिर से हा हटा दूं तो लफ्ज़ बच जाएगा इस्म। तो इस्म बेसिकली कहते हैं नाम को। अब नाम लफ्ज़ अकेला है, इसके आखिर में जो हा लगा दी अब हमने,
اسمہو بن گیا. اب اسمہو جو لفظ ہے یہ اب اس ہا کی وجہ سے پوزیسو پروناؤن میں کنورٹ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے. اسم نام، اسمہو اس کا نام. ٹھیک ہے. اب ہم نے نام کا تعلق اس سے جوڑ دیا. ٹھیک ہے. نام کا تعلق اس سے جوڑ دیا. اس سارے عمل کو بولتے ہیں پوزیشن، یعنی کہ کسی بھی شخص کی جو اضافت ہوتی ہے، اس کی ملکیت ہوتی ہے، اس کو ڈسکرائب کرنا، اس کو بتانا یا ان کا تعلق آپس میں جوڑنا. ٹھیک ہے. اسمہ حمزہ، اس کا نام حمزہ ہے. اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے ما لغتک یا محمد. ما لغتک یا محمد. اب حامد نے سوال کیا محمد what is your language؟ آپ کی زبان کیا ہے؟ اب یہاں آپ پھر غور کر لیں، لفظ ہوتا ہے لغتن. ٹھیک ہے. لغتن لفظ ہوتا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے زبان یعنی کہ لینگویج. اب اس کے آخر میں جو کاف لگی ہے نا، کاف کے اوپر زبر ہے. اب یہ لغتن سے ہٹ کے لغتو کا بن گیا. اب اس کا ترجمہ بنتا ہے آپ کی زبان. آپ کی مطلب سنگل آدمی. میں سنگل آدمی کے لیے جب بھی کسی چیز کا تعلق جوڑوں گا تو اس کے لیے میں کاف کے اوپر زبر استعمال کروں گا. سنگل آدمی کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے. اور آدمی وہ جو میرے سامنے کھڑا ہے. اگر میں اس کو جوڑوں تو بنتا ہے واحد مذکر حاضر. ٹھیک ہے. ما لغتک یا محمد. محمد آپ کی زبان کیا ہے؟ اگر میں نے یہی جملہ بولنا ہو کسی عورت کو اور مثال کے بعد ہے اس کا نام ہے زینب، تو میں کیا بولوں گا؟ ما لغتک یا زینب. ما لغتک یا زینب. زینب what is your language؟ زینب آپ کی زبان کیا ہے؟ اب محمد نے جواب دیا لغتی الاردیہ. لغتی الاردیہ. مائی لینگویج از اردو. میری زبان اردو ہے. محمد نے جواب دیا مائی لینگویج از اردو. میری زبان اردو ہے. اب حامد آگے سوال کر رہا ہے اہیا لغتن سہلتن. اہیا لغتن سہلہ. از اٹ ایزی لینگویج؟ کیا یہ آسان زبان ہے؟ ٹھیک ہے. کیا یہ آسان زبان ہے؟ سہلہ بولتے ہیں آسان کو، ایزی کو. اب محمد کہہ رہا ہے نعم ہیا سہلہ. یس اٹ از ایزی. جی ہاں یہ آسان ہے. پھر ہے وحمزہ ما لغتہ. حامد نے پوچھا حمزہ اس کی زبان کیا ہے؟ ٹھیک ہے. اور حمزہ کی زبان کیا ہے؟ اینڈ حمزہ what is his language؟ محمد جواب دے رہا ہے لغتہ الیابانیہ. لغتہ الیابانیہ. his language is Japanese. اس کی زبان جاپانی ہے. اب حامد سوال کر رہا ہے اعندک سیارہ. اعندک سیارہ. Do you have car؟ کیا تمہارے پاس گاڑی ہے؟ ٹھیک ہے. اب محمد کہہ رہا ہے لا ما عندی سیارہ. ما عندی سیارہ. No I don't have car. نہیں میرے پاس گاڑی نہیں ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پر آپ ایک بات اور سمجھ لیں، جس طرح میں نے بتایا تھا آپ کو کاف کے اوپر زبر ہو تو وہ استعمال ہوتا ہے مرد کے لیے. میں اگر آپ کو یہاں پر لے چلوں تو یہاں میں نے بات کی تھی یہاں پر کاف کے اوپر زبر ہے تو یہ ہم استعمال کر رہے ہیں مرد کے لیے. اگر کاف کے نیچے زیر ہو تو ہم اس کو استعمال کریں گے فیمیل کے لیے یعنی کہ عورت کے لیے. اسی طرح جیسے یہاں پر استعمال کیا لغتہ اس کی زبان. اب یہاں پر اس کی سے مراد مرد ہے. ٹھیک ہے. ایسا مرد جو سنگل ہے اور موقع پر موجود نہیں ہے. لغتہ اس کی زبان. یہ ہم اس جو لفظ ہے مرد کی بات کر رہے ہیں. لیکن اگر ہم نے یہی کہنا ہو کسی عورت کے لیے تو ہم استعمال کریں گے لغتہا. لغتہا الیابانیہ. اس عورت کی زبان جاپانی ہے. ٹھیک ہے. ہر لینگویج از جیپنیز. تو مرد کے لیے ہا کے اوپر پیش ہوگی، ہا پیش ہو، اور عورت کے لیے ہا الف زبر ہا لغتہا یہ بن جائے گا. اب آپ نے یہ چار چیزیں یاد رکھنی ہے. مرد کے لیے آپ نے جب بات کرنی ہو تو کاف کے اوپر زبر ہوگی اور یعنی کہ مرد حاضر. اور اگر ہم عورت حاضر کی بات کریں، سنگل کی بات کریں تو کاف کے نیچے زیر لگا دیں گے. اگر ہم ایسے مرد کی بات کریں جو موقع میں موجود نہیں ہے تو اس کے لیے ہا کے اوپر پیش ہوگی لغتہ
اگر ہم کسی عورت کی بات کریں جو موقع پہ موجود نہیں ہے تو اس کے لیے ہم ہا الف زبر ہا استعمال کریں گے، لغاتو ہا۔ یہاں تک لیسن کلیئر ہوگا ہمارا۔ اب ہم آگے چھوٹی سی ایکسرسائز ہماری ہے، ما لغتک، این امک، الک اختن، اعندک دفتر، من این محمد، این زینب، ازوجها مہندس۔ اب سمپل آپ نے ان سوالات کے جواب دینے ہیں، آپ اپنی طرف سے کوئی بھی ایڈ کر دیں، مقصد صرف اور صرف لیسن کو سمجھانا ہے۔ یہ جو پوزیسو پروناؤنز ہیں، کاف کے اوپر زبر ہے، ان کو سمجھانا ہے کہ یہ کس طرح سے استعمال ہوتے ہیں۔ اب آگے ایک اور ایکسرسائز ہے، تمرین ہے جو کہ اہم ہے۔ آپ نے ان جو خالی جگہیں ہیں، فل ان دا بلینکس ہیں، ان میں سوٹیبل پوزیسو پروناؤن فل کرنا ہے، یعنی کہ مرد اور عورت کے لحاظ کو سامنے رکھتے ہوئے آپ نے یہاں پر اس میں فل کرنا ہے۔ جیسے کہ مثال کی بات ہے، میں آپ کو ایک کر دوں، ہذہ بنت الطالبہ، یہ طالبہ کی بیٹی ہے، ٹھیک ہے، اسم زینب۔ اب اسم تو لفظ ہو گیا، یہاں پر فل ان دا بلینکس میں ہم کیا استعمال کریں گے؟ یہ اب ہمارا کام ہے کہ ہم نے یہاں پر کیا استعمال کرنا ہے۔ مثال کی بات ہے، آگے چونکہ ہم بات کر رہے ہیں کس کی؟ لڑکی کی، ٹھیک ہے، لڑکی کی بات کی ہم نے، اس لیے ہم یہاں پر لگائیں گے اسمہا، اسمہا زینب، ہذہ بنت طالبہ، یہ طالبہ کی لڑکی ہے، بیٹی ہے، اسمہا زینب، اس کا نام زینب ہے۔ اسی طرح آپ نے ان پانچوں کو فل کرنا ہے، باقیوں کو اپنے جوابات آپ ہمیں یا تو کمنٹ سیکشن میں دے دیں یا آپ اپنے جوابات ہمیں واٹس ایپ نمبر پر سینڈ کر دیجئے۔ نمبر آپ کو چینل کی اباؤٹ میں مل جائے گا یا پھر آپ کو اس ویڈیو میں بھی میں ایڈ کر دوں گا ڈسکرپشن باکس میں۔ یہاں تک کے لیے ہمارا لیسن ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ آپ سے ملیں گے اگلے لیسن کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔